अस्सलाम वालेकुम। मोहम्मद रज़ा सिद्दीक अपने यूट्यूब चैनल के साथ हाजिर खिदमत है। 23 मार्च कौन भूल सकता है इस दिन को, और इस दिन को मनाने के लिए हम हमा वक्त तैयार हैं। पाकिस्तानी होने के नाते, मुहब्बे वतन होने के नाते, बैरूनी दुनिया से इतने पैगामात मिले दोस्तों के, सबको यौम पाकिस्तान मुबारक हो। नया अहद, नई तजदीद करनी है कि हमने नहीं बैठना इन करप्ट माफिया के खिलाफ, मुल्क दुश्मन नासर के खिलाफ, फिफ्थ जनरेशन के जो हामी हैं उनके खिलाफ इनको एक्सपोज करना है और उनकी असल शक्लें हमने सामने लेकर आनी है कौम के। और हम इसमें खामोशी से नहीं बैठेंगे। मेरा जिस्म, मेरी जान, मेरे अंदर है पाकिस्तान, ये पूरी कौम की आवाज़ है। मैंने अभी तारिक ताफुक के साथ एक प्रोग्राम अभी सुबह का 23 मार्च के हवाले से अपलोड किया, यकीनन आपने देखा होगा और वो सुनने वाला है जो मिली नगमा है। बहरहाल आज जो बात आप करनी है, बहुत सवाल थे, बातें तो बहुत सी करने की होती है लेकिन टॉपिक चूज किया जाता है। अभी जो आपके सामने बात करनी है, ये इस्तीफों का झंझट क्या है, मसला क्या है, इस्तीफों की आइन में और कानून में हैसियत क्या है, क्या ये इस्तीफे अगर दे दी जाएं इससे असम्बलियाँ तहलील हो जाएंगी, डिज़ोल्व हो जाएंगी? क्या सदर पाकिस्तान असम्बलियाँ डिज़ोल्व कर सकते हैं ऐसे हालात में? क्या वज़ीर आज़म कोई पावर एक्सरसाइज कर सकते हैं? वज़ीर आज़म को कैसे हटाया जा सकता है? सदर पाकिस्तान के खिलाफ मुआवजा किस तरह किया जाता है? ये जनरल सवाल हैं सबके। तो मैंने बजाय एक एक को जवाब देने के, मैंने सोचा इस बात के ऊपर एक वी लॉग करते हैं और इसमें ये सारी चीज़ें बड़ी डिटेल और डेप्थ के साथ डिस्कस करते हैं। आईन पाक 1973, आईन पाकिस्तान 1973 एक इमरानी मुआहदा है, सोशल कॉन्ट्रैक्ट है और उस पर उसकी रूह के मुताबिक अमल दरामद करना है। 18वीं तरमीम ने यहाँ सत्यानाश किया और कई प्रोसेस में, मिसाल के तौर पर 58(2)B में जो तरमीम है मैं उसका सख्त खिलाफ हूँ। सेफ्टी वॉल्व था, सदर को असम्बलियाँ डिज़ोल्व करने का हक महसूस था। जो लेटेस्ट डेवलपमेंट आ गई थी कि असम्बलियाँ जब डिज़ोल्व करेंगे तो सुप्रीम कोर्ट के पास जाएगा, सुप्रीम कोर्ट इसको देखेगी और 1 महीने में ये सारा प्रोसेस होगा। लेकिन इन्होंने मिली भगत के साथ आके लूट मार और इस हवाले से ये मसाइल ना आ सके। आज जो बातें करते हैं कि 3-3 साल पहले असम्बलियाँ डिज़ोल्व मिसाक जमहूर, अब आप किस मुँह से आगे एक मुंतखब शुदा गवर्नमेंट को गिराने के लिए आ गए? जो आए आइन और कानून ने जो तरीका फराहम किया उस पर अमल दरामद करें, पर नहीं, थोड़ा कड़वा थोड़ा मीठा आपतू। हमने अपना तरीक़ाकार तय कर लिया कि हम जो चाहेंगे, जो कहेंगे वो सच है और उस पर अमल दरामद करना है। और यही नुकसान है इस कौम का। इसको समझना है, फिफ्थ जनरेशन वार से बचना है और ऐसे माफियास का खुलकर मुकाबला करना है। जी बिल्कुल। अब आपके सामने मैं आइनी और कानूनी पोजीशन आपके सामने रखता हूँ। बैकग्राउंड पे मैंने टीम को कहा है कि आर्टिकल सबसे पहले जो आपके सामने रखना है वो आर्टिकल 64 रखना है। आर्टिकल 64 बात कर रहा है कि अगर नशिस्त खाली हो जाए, इस्तीफा दे दे, तो नशिस्त खाली तस्वर होती है और उस पर ज़िमनी इलेक्शन होना। फिर साथ ही मैंने आर्टिकल 224 की बात की है 2 के अंदर कि अगर ज़िमनी इलेक्शन, अगर इस्तीफा खाली करे तो फौरन इलेक्शन अनाउंस करना है और उस पर इलेक्शन होना है। सिर्फ उस शक्ल में नहीं हो सकता जब 120 दिन असेंबली की मियाद ख़त्म होने में रह जाएगी, उस पर ज़िमनी इलेक्शन नहीं होगा। यानी 120 दिन, आखिरी 3 माह जो आखिरी गवर्नमेंट के हों, उसमें अगर कोई इस्तीफा दे भी दे तो उसमें ज़िमनी इलेक्शन होते नहीं हैं। और ये आइनी और कानूनी पोजीशन है, अगर देंगे तो सीट खाली नहीं होनी है, फौरी तौर पर इलेक्शन हो जाना है। आर्टिकल 52 के अंदर भी बड़ा वाज़ेह तौर पर बताया हुआ है आपने। 52 के अंदर जो पोजीशन सारी दी हुई है, जिसके तहत सीट का आर्टिकल 52 भी बैकग्राउंड पे बका है। मैंने कहा वो चले आपको और आप देख सकें आर्टिकल 52 को सामने रखते हुए, ताकि क्लियर हो जाए। अगली जो बात है कि असेंबलियाँ अगर डिज़ोल्व होनी है तो कैसे डिज़ोल्व होनी है, असेंबलियों को डिज़ोल्व होने का प्रोसीजर क्या। आर्टिकल 52 और ये वज़ीर आज़म की एडवाइस पे असेंबलियाँ डिज़ोल्व होनी है, ऐसे नहीं डिज़ोल्व हो जानी। हमने जो सोच के बैठा है क्या छींक मारेंगे असेंबलियाँ डिज़ोल्व होंगे, एडवाइस देंगे और सिर्फ वज़ीर आज़म की एडवाइस के ऊपर असेंबलियाँ सदर के पास अपना इख्तियार मौजूद नहीं है, एक शक्ल में मौजूद है। मिसाल के तौर पर वज़ीर आज़म के खिलाफ तहरीक अदम एतमाद आइन के आर्टिकल 91 के तहत अगर लाई जाती, 91 भी मैंने कहा कि बैकग्राउंड पे चले, आर्टिकल 52, 58 भी बैकग्राउंड पे चले। 91(4) के तहत है वज़ीर आज़म मेजॉरिटी के साथ एतमाद अपना रखेंगे जब तक मेजॉरिटी है। मेजॉरिटी नहीं होगी तो अदम एतमाद की तहरीक आर्टिकल 91(7) के साथ, सब आर्टिकल 7 के साथ आ सकती है। उसका तहरीक एतमाद का तरीका क्या वो अलहदा आपके सामने बयान कर देंगे। अब इस चीज़ को सामने रखते हुए अगर आप देखें तो आप समझ सकते हैं। और फिर सदर के पास इख्तियार क्या है कि उसकी जगह कोई दूसरा लेकर आते हैं
اور وہ بھی اعتماد کا ووٹ نہیں لے سکتا. میں کیا بتا رہا ہوں؟ جو دوسرا امیدوار آئے گا وہ اعتماد کا ووٹ نہیں لے سکتا تو پھر اسمبلیاں ڈیزالو کر سکتا ہے صدر. یہ ابھی تک کسی نے بات نہیں کی ہے. اس لیے ان کا آرٹیکل 58 جو ہے نا وہ بیک گراؤنڈ پہ آپ کے ساتھ چلتا رہے گا تاکہ آپ سمجھ سکیں. اب اگلی بات جو ہے وزیر اعظم کے خلاف تحریک اعتماد کا میں نے آرٹیکل 91 کے اندر بتا دیا میجورٹی. اسی طرح چیئرمین سینٹ، ڈپٹی چیئرمین سینٹ، اسپیکر نیشنل اسمبلی، ڈپٹی اسپیکر نیشنل، آرٹیکل 53 ہے. ابھی چونکہ موضوع نہیں ہے لیکن صرف جاتے جاتے میں نے بات کر دی ہے. صدر کا مواخذہ بڑا خطرناک طریقہ کار ہے. آرٹیکل 47 ہے اور 50% اقرارداد موو کرنی. پارلیمنٹ کے جوائنٹ سیٹنگ میں انکوائری باقاعدہ ہونی ہے. انکوائری ہونے کے بعد 2/3 میجورٹی کے ساتھ اگر وہ پاس ہو جائے تو پھر صدر کا مواخذہ ہو سکتا ہے. یہ میں نے آپ کو آرٹیکل 47 جو ہے نا وہ بیک گراؤنڈ پہ چلے گا. اور اب اگلی بات آپ کے سامنے آرٹیکل 112 ہے جو صوبائی اسمبلی ڈیزالو کر. اسی طریقے سے گورنر کو اختیار دیا ہوا ہے. تو استعفے دینے کی جو بات ہو رہی ہے آئین پاکستان میں دیکھیں آپ ساری میجورٹی استعفے دے دیں، صرف بات وہاں آئے گی جہاں پر آپ میجورٹی کی بات آئے گی. یعنی آپ کانفیڈنس نہیں ہے، یعنی 1/3 سے زیادہ لوگ اگر استعفے دے دیں پھر صدر کو اختیار ہے اسمبلیاں ڈیزالو کرنے کا. تو 1/3 آپ 1/3 50% آپ کہاں سے لے کر آئیں گے؟ وہ مشکل. اس کے علاوہ کوئی فائدہ نہیں استعفے دینے کا. 50% زیادہ جو کہ وہ لوگ نہیں ہوں گے، کانفیڈنس نہیں ہوگا تو پھر اسمبلیاں ڈیزالو ہو سکتی ہے. یہ میں آج پہلی دفعہ بتا رہا ہوں جان کے میں نے یہ ترک کا پتہ جو میں نے سنبھال کے رکھا ہوا تھا. آرٹیکل 112 کے تحت مثال کے طور پر پاکستان پیپلز پارٹی جو اسمبلی ہمیشہ سے انہوں نے استعفے دینے کے حوالے سے الیکشن لڑنے کے حوالے سے پیچھے بائیکاٹ کرنے کے حوالے سے ہمیشہ مخالفت کی. انہوں نے کہا جمہوری گورنمنٹ کا ایک جمہوری طریقہ کار کے مطابق اس نظام کو لے کر چلنا چاہیے اور یہ عام سی بات ہے. وہ لے کر چلتے رہے اور کوشش ان کی یہی رہی ہے کہ اس نظام کو اس طرح لے کر چلتے رہے. مثال کے طور پر اگر کوئی صوبائی اسمبلی، ابھی تو اکثریت کوئی نہیں ہے، گورنمنٹ سندھ یعنی پیپلز پارٹی اگر سندھ کی اسمبلیاں اگر ڈیزالو کر دے آرٹیکل 112 اس سے وفاقی حکومت میں کوئی فرق نہیں پڑے گا. وہ ڈیزالو کر دیں گی تو صوبائی حکومت کے الیکشن ہوں گے. یعنی اگر وہ استعفے دے دیں تو اسمبلی ہمارا ڈیزالو ہوگی. گورنر ایک اختیار ہے، گورنر اسمبلیاں ڈیزالو کر دے گا. اگر ڈیزالو کر دے تو ضمنی الیکشن ہوں گے. تو یہ ضمنی الیکشن جو ہے نا یعنی وہ صرف صوبے کی حد تک ہوں گے، اس سے آگے نہیں ہوں گے. تو یہ بھی کلیئرٹی ہے. اب جو سیاست کا آپ سمجھ سکتے ہیں اس سیاسی چیس بورڈ کے اوپر، شطرنج کے چال کے اوپر کہ پاکستان پیپلز پارٹی آصف علی زرداری اتنی آسانی سے یہ معاملے کو انہیں اندازہ ہے کہ کوئی فائدہ نہیں ہے، ہاتھ ملتے رہ جائیں گے ان کے ہاتھ سے. وفاقی حکومت کی سیٹیں بھی چلی جائیں گی اور ضمنی الیکشن ہو گئے تو میجورٹی ہو جائے گی پاکستان تحریک انصاف کی. اس لیے وہ اوائڈ کریں گے، ایسا کوئی کام نہیں کریں گے. پھر دوسری طرف اگر آپ آ جائیں وہ آپ کے سامنے اگر صوبائی اسمبلیاں ڈیزالو کرتے ہیں تو یہاں ضمنی الیکشن ہو جائیں گے اور ضمنی الیکشن کو بائیک آؤٹ کریں گے تو پھر پی ٹی آئی کی گورنمنٹ میجورٹی کے ساتھ یہاں لے جائے گی یا اتحادی جماعتوں کے ساتھ لے جائے گی اور یہاں پر گورنمنٹ ہو جائے گی کن کی؟ پی ٹی آئی یا اتحادی جماعتوں کی. اب اگلی بات جو ہے نا ضمنی الیکشن کی طرف اگر مثال کے طور پر جب آپ اسمبلیاں ڈیزالو کرتے ہیں تو کیئر ٹیکر سیٹ اپ آتا ہے. کیئر ٹیکر سیکٹر حکومت وقت کا اور اپوزیشن لیڈر کی مرضی سے بنتا ہے اور وہ جب بنے گا اس میں پیپلز پارٹی کا کوئی اسی طرح سے کوئی رول نہیں ہوگا. وہ بالکل سندھ گورنمنٹ کو چاہیں گے نہیں کہ کوئی اور بندہ یہاں آ جائے اور ان کی جو ریاست ہے نا، جو ان کی حج بنی ہے، جو ہولڈ کرتے ہیں سندھ کے اوپر، کسی اور کے ہاتھ میں آ جائے تو ان کے لیے بڑے مسائل پیدا ہوں گے. نوٹ کر لیجئے گا کہ پاکستان پیپلز پارٹی کبھی بھی اس گیم پلان کا حصہ نہیں بنے گی. اسی لیے 9 سیاسی جماعتوں کا پی ڈی ایم کا ہے وہ شرازہ بکھر چکا ہے. ان کے پاس بڑا لمیٹڈ سکوپ ہے، بڑا کم چانسز ہیں، بڑے کم راستے ہیں کہ وہ کسی طرح سے کوئی نہ کوئی اپنا یہ اختیار استعمال کر سکیں. اور مریم نواز کا جو بیان ہے وائس پریزیڈنٹ ہونے کے ناطے بلاول بھٹو نے کمال کر دیا. انہوں نے کہا وائس پریزیڈنٹ جواب دینے کے لیے بنے گا اور سلیکٹڈ ان کی اوقات بھی دکھا دی کہ آپ لوگ تو وہی ہیں، آپ کو تو زیادہ لوگ لے کے آیا ہے. لڑائیاں اٹھا کر دیکھ لینا ان کی پرانی، تو ان کے جو اصل جمہوریت کی جو شکلیں ہیں وہ آپ اور ہم نے سب نے دیکھ لی ہیں. میں ان میں نہیں بیاؤں گا لیکن آپ کے سامنے جو کہ آئینی اور قانونی پوزیشن میں نے سامنے رکھ دی ہے، کلیئرٹی کے ساتھ رکھ دیا ہے کہ اس کا اگلا طریقہ کار کیا ہوگا اور کیا آگے لے کر جائے گا. اور اسمبلیاں استعفے دینا، توڑنا یہ خواب ہے. تحریک عدم اعتماد بھی ابھی خواب نظر آتا ہے. مواخذہ تو بہت دور کی بات ہے صدر کا ہو سکے.
بڑا مختصر طریقے سے میں نے چیزیں آپ کے سامنے ایکسپلین کر دی ہیں. اجازت دیجیے گا. اللہ حافظ. السلام علیکم. خدا حافظ. پاکستان زندہ باد اور یوم پاکستان مبارک ہو.